अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम हज़रात, कल मैंने आपको बताया था फ़ेल माज़ी। अरबी में फ़ेल की 3 किस्में हैं, माज़ी, मुज़ारे और अम्र। फ़ेल माज़ी वो होता है जो ज़माने गुज़िश्ता में, गुज़रे हुए ज़माने में किसी काम को बतलाए, वो फ़ेल माज़ी कहलाता है। और फ़ेल मुज़ारे वो होता है जिसके अंदर ज़माने हाल और मुस्तक़बिल तीनों पाए जाएँ। ये मैंने आपको बताया था कि फ़ेल की 3 किस्में हैं, माज़ी, मुज़ारे और अम्र। फ़ेल माज़ी से मुराद पास्ट टेंस जानते ही हैं, भूतकाल। फ़ेल मुज़ारे वो होता है जिसमें हाल और मुस्तक़बिल, मौजूदा और आइंदा दोनों ज़माने पाए जाएं, उसको फ़ेल मुज़ारे कहते हैं। और जिसके अंदर किसी काम का हुक्म दिया जाए उसको फ़ेल अम्र कहते हैं। माज़ी के बारे में कल हमने बताया था कि फ़ेल माज़ी के कुल 14 फॉर्म्स, 14 सेगे आते हैं। उनकी क्या अलामतें होंगी? 6 सेगे उसमें से हाजिर गायब के होते हैं, 6 हाजिर के और 2 मुतकल्लिम के। पहला सेगा जो होता है उसकी कोई अलामत नहीं होती और वो मबनी होता है, यानी उसमें कोई तब्दीली नहीं हो सकती। और बकिया सेगों की अलामतें और क्या हैं, ये सब चीज़ें कल हमने आपको बता दिया था। अब हम यहाँ पर आज से ये करेंगे कि जो अल्फाज इसमें हैं कुरानी अल्फाज ही हैं, ज़ाहिर है कि इसमें कोई भी लफ्ज़ ऐसा नहीं है जो कुरान से बाहर का हो। तो इन अल्फाज को आपको इसी तरतीब पर याद करना है, और जब तक ये कंप्लीट नहीं होगा हम आगे सबक नहीं बढ़ाएंगे। आप यहाँ में मश्क कर लीजिए ताकि हमेशा के लिए मसला हल हो जाए। कताबा माने लिखा, ये पहला सेगा हो गया इस कानून के मुताबिक। कतबा मैंने बताया कोई अलामत नहीं होगी, सेगा वाहिद मुज़क्कर गायब। अब इसी पर लफ्ज़ कतबा को लीजिए। कतबा के माने लिखा, कतबा माने उस एक मर्द ने लिखा। वाहिद, मुज़क्कर और गायब। अब तर्जुमा क्या हो जाएगा? वाहिद है, उस गायब की वजह से उस हुआ, एक वाहिद की वजह से, मुज़क्कर की वजह से मर्द, उस एक मर्द ने लिखा। अब आप देखिए जो सेगा है वही इसमें तर्जुमा है, वाहिद, मुज़क्कर, गायब। तो गायब के लिए सबसे पहले हम लाए उस, जो ये बता रहा है कि ये गायब का सेगा है। एक लाए ताकि ये बता रहा है कि ये वाहिद है, और मर्द लाए ताकि ये बताए कि ये मुज़क्कर है। तो अब इसके तर्जुमे में पूरा सेगे की शक्ल मालूम हो रही है, उस एक मर्द ने लिखा। कतबा, उन 2 मर्दों ने लिखा, उन 2 मर्दों ने लिखा। इसके अंदर भी आप देखिए कि उन ये गायब को बता रहा है, 2 ये बता रहा है तफनिया को, और मर्द बता रहा है मुज़क्कर को। कतबू, उन जमा मुज़क्कर गायब। क्या हो गया? उन सब मर्दों ने लिखा। इसके अंदर आप देखिए उन किसको बता रहा है? गायब को। सब किसको बता रहा है? जमा को। मर्दों किसको बता रहा है? मुज़क्कर को। और लिखा जो इसकी मीनिंग है। अब अगर आप ये चार्ट अपने दिमाग में बिठा लें और इस तरीके से चार्ट बना लीजिए कि पहले सेगे की कोई अलामत नहीं है, दूसरे सेगे में अलिफ लगेगा, तीसरे में वाव अलिफ, चौथे में ता साकिन, पाँचवें में ताली ज़बर ता, छठवें में नून ज़बर ना, सातवें में ता ज़बर ता, और आठवें में तुमा, नौवें में तुम, 10वें में ता ज़ेर ते, और 11वें में तुमा, 12वें में तुन्ना। अभी तरतीब गड़बड़ हो गई। ये 13वां हुआ ता पेश तू, और 14वां हो गया नून अली ज़बर ना। ये एक चार्ट आप बनाइए। अब इस पे सारे अल्फाज को ऐसे करना है। तो आज के सबक में यही है, कतबा उसने लिखा। अब इस पे आप पूरी गर्दान अपनी कापी पे लिखिए और याद करिए। कतबा, कतबा, कतबू, कतबत, कतबता, कतबना, कतबता, कतबतुमा, कतबतुम, कतबते, कतबतुमा, कतबतुन्ना, कतबतु, कतबना। और हर एक का तर्जुमा भी लिखेंगे और सेगा भी लिखेंगे। अगला लफ्ज़ आइए, सजदा। सजदा माने उस एक मर्द ने सजदा किया। अब इसी चार्ट को सामने रखिए। पहला सेगा हो गया सजदा, दूसरे में अलिफ है, सजदा, सजदू, सजदत, सजदता, सजदना, सजत्ता, सजत्तुमा, सजत्तुम, सजत्ते, सजत्तुमा, सजत्तुन्ना, सजत्तु, सजदना।
ترجمہ اسی طریقے سے کرتے جائیں گے. اگلا لفظ ہے آمنا. آمنا, آمنا کی گردان کریے. آمنا, آمنا, آمنو, آمنت, آمنتا, آمنا, آمنتا, آمنتما, آمنتم, آمنتے, آمنتما, آمنتنا, آمنتو, آمنا. صیغہ اور ترجمہ آپ اسی حساب سے کرتے جائیں گے جیسے میں نے ترجمے کا ڈھنگ بتایا آپ کو. کفرا مانے کفر کیا, انکار کیا, ناشکری کیا. کفر مانے ناشکری, انکار. کفرا مانے انکار کیا. اب اس کو چلیے اسی پر. کفرا اس ایک مرد نے انکار کیا. کفرا ان دو مردوں نے انکار کیا. کفرو ان سب مردوں نے انکار کیا. کفرت اس ایک عورت نے انکار کیا. کفرتا ان دو عورتوں نے انکار کیا. کفرنا ان سب عورتوں نے انکار کیا. کفرتا تو نے انکار کیا. کفرتما تم دو مردوں نے انکار کیا. کفرتم تم سب مردوں نے انکار کیا. کفرتے تو ایک عورت نے انکار کیا. کفرتما تم دو عورتوں نے. یہاں پر دیکھیے دونوں صیغے کامن ہوتے ہیں. کفرتنا تم سب عورتوں نے انکار کیا. کفرتو میں نے انکار کیا. کفرنا ہم سب نے انکار کیا. تو اسی پہ بٹھاتے چلے جانا ہے. اب چلیے کفرا کے بعد آیا لفظ اکلا. اکلا مانے کھایا. اکلا, اکلا, اکلو, اکلت, اکلتا, اکلنا, اکلتا, اکلتما, اکلتم, اکلتے, اکلتما, اکلتنا, اکلتو, اکلنا. اس ایک مرد نے کھایا, ان دو مردوں نے کھایا, ان سب مردوں نے کھایا. تو ایک عورت نے, اس ایک عورت نے کھایا, ان دو عورتوں نے کھایا, ان سب عورتوں نے کھایا. تو ایک مرد نے کھایا, تم دو مردوں نے کھایا, تم سب مردوں نے کھایا. تو ایک عورت نے کھایا, تم دو عورتوں نے کھایا, تم سب عورتوں نے کھایا. میں نے کھایا, ہم سب نے کھایا. شربا مانے پیا, اس کی بھی پوری گردان اسی طرح کریے. جعلا مانے بنایا. خلقہ مانے پیدا کیا. اب آمنو جو ہے یہ امنا سے ہی ہے. آمنا, آمنا, آمنو. تو آمنو آپ کو یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اسی سے آ گیا. کفرو میں کفرا, کفرا, کفرو, اسی سے آ گیا. عاملہ, عاملو. عاملو اصل میں ہے عاملہ سے. عاملہ. اب آپ اسی گردان کریے. عاملہ, عاملہ, عاملو, عاملت, عاملتا, عاملنا. ذبحہ تو ذبحو یہ ہے یہاں پہ ذبحہ. ذبحہ تو ذبحہ, ذبحہ, ذبحو. قالا اس کا واحد ہے قالا, میں واحد بتا دے رہا ہوں. قالا, قالا, قالو, قالت, قالتا, قلنا, قلتا, قلتما, قلتم, قلتبا, قلتنا. پورا ہو جائے گا. شربا دیکھیے اوپر آیا شربا تو شربا, شربا, شربو. شربو جمع مذکر غائب ان سب نے پیا. سمعا لفظ آیا تھا کہ نہیں آیا, تو لفظ یاد کر لیجئے. اس کا ہے سمعا, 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 سمعو. قامو یہ ہے لفظ قاما. قاما تو قاما, قاما, قامو. انعمتا, انعما ہے یہ انعما. انعما, انعما, انعمو. انعمت, انعمتا, انعمتا. انعمتا صیغہ واحد مذکر غائب. انعمتما, انعمتم, انعمتے, انعمتما, انعمتنا, انعمتو, انعمنا. اسی طریقے سے انذرتا. انذرتا ہے یہ انذرا. انذرا, انذرا. انذرا مانے تو نے ڈرایا, اس نے ڈرایا. تو انذرا کی پوری گردان اسی طریقے سے کریے. انذرا, انذرا, انذرو, انذرت, انذرتا, انذرنا. انذرتا, انذرتما, انذرتم, انذرتے, انذرتما, انذرتنا, انذرتو, انذرنا. اگلا لفظ چلیے رعا. رعا یہ تھوڑا سا الگ ہوتا ہے, اس کی ایک بحث پڑھائیں گے ہم. رعا, رعا, رعو, رعت, رعیتا, رعینا, رعیتا, رعیتما, رعیتم. رعا کی گردان دیکھیے. رعا, رعا, رعو, رعت, رعیتا, رعینا, رعیتا, رعیتما, رعیتم, رعیتے, رعیتما, رعیتنا, رعیتو, رعینا. رعیتا صیغہ واحد مذکر غائب. نجوتا, نجا, نجا. نجا مانے نجات پایا. نجا, نجا, نجو, نجت, نجیتا, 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 نجیتما, نجیتم. تو نجوتا. قلتم یہ وہی والا ہے قالا والا. قتلتم, قتلا. قتلا سے جب گردان کریں گے قتلا تو قتلا, قتلا, قتلو, قتلت, قتلتا, قتلنا, قتلتا, قتلتما, قتلتم. کفرتم یہ کفرا جو آیا تھا وہی کی اسی کی گردان ہے. ظلمتم یہ ہے ظلما. ظلما, ظلما میں نے اس نے ظلم کیا. فضلتا, فضلا اس کا لفظ ہے فضلا. فضلا,
فضلہ سے گزان کریں گے تو فضلتو واحد متکلم کا صیغہ آئے گا. اسلمہ، اسلمہ، اسلمہ مانے فرما بردار ہوا. اسلمہ، اسلمہ، اسلمو پوری گردان کریں گے. اسلمتو صیغہ واحد متکلم. قلتو وہی قالا والی گردان میں قلتو. دعا مانے بلایا، دعا بلایا، دعوت دیا، تو دعا، دعا، دعو، دعوتو واحد متکلم کا صیغہ آئے گا. تو پوری گردان بتا دیں یہاں تک. آمنا، یہ آمنا میں ہی آمنا آ جائے گا. نزلنا یہ ہے نزلہ، نزلہ، ایک ہے نزلہ اور ایک ہے نزلہ، دونوں میں فرق ہے. ارسلہ، ارسلہ مانے بھیجا. جعلا، جعلا مانے بنایا. خلقہ مانے پیدا کیا. اور رزقہ، رزقہ مانے رزق دیا. تو اتنے واحد ہیں، الفاظ ہیں. ان الفاظ کو آپ یاد کریں گے اور اس سے پوری گردان مکمل کریں گے. اس کے لیے آپ کو ٹائم دیا جائے گا. ایسے چارٹ بنائیے، خوب لکھیے، ذہن نشین کریے بار بار، کیونکہ ایک بار ہو گیا. اب جو بھی فعل آئے گا یہی 14 فارم آپ کو اس کے معلوم ہونا چاہیے، صیغے اور ترجمے کے ساتھ اور اسی ردم کے ساتھ. جب یہ ہو جائے گا تو اس کے بعد ہم بتا دیں گے آپ کو فعل مضارع. اس کی گردان میں تھوڑا سا فرق ہے، وہ بھی ہو جائے گا. اور پھر فعل امر کی بتا دیں گے. یہاں پر تینوں کی فارمز مکمل ہو جائیں گے اور پھر پورے قرآن کریم میں یہی تینوں کے مختلف فارمز آئیں گے. صرف واحد کے صیغوں کو آپ کو جاننا رہے گا اور پھر سارا کام ہو جائے گا. تو آج کے سبق میں جتنے واحد ہیں میں ابھی لکھ کر کے اس کو ایک فوٹو بھیج دے رہا ہوں کہ اتنے واحد کی آپ کو گردان یاد کرنا ہے، لکھنا ہے، سمجھنا ہے، صیغے یاد کرنا ہے. اور اس کے یاد کرنے کا وہی طریقہ جو میں نے بتایا. اب ایک بار دیکھ لیجئے میں کیسے کہہ رہا ہوں یاد کرنے کے لیے. ایسے آپ کو یاد کرنا ہے. کتبہ اسے ایک مرد نے لکھا، صیغہ واحد مذکر غائب. کتبہ ان دو مردوں نے لکھا، صیغہ تثنیہ مذکر غائب. کتبو ان سب مردوں نے لکھا، صیغہ جمع مذکر غائب. کتبت اس ایک عورت نے لکھا، صیغہ واحد مؤنث غائب. کتبتا ان دو عورتوں نے لکھا، صیغہ تثنیہ مؤنث غائب. کتبنا ان سب عورتوں نے لکھا، صیغہ جمع مذکر مؤنث غائب. کتبتا تو ایک مرد نے لکھا، صیغہ واحد مذکر حاضر. کتب تما تم دو مردوں نے لکھا، صیغہ واحد صیغہ تثنیہ مذکر حاضر. کتب تم صیغہ جمع مذکر حاضر، تم سب مردوں نے لکھا. کتبتے تو ایک عورت نے لکھا، صیغہ واحد مؤنث حاضر. کتب تما تم دو عورتوں نے لکھا، صیغہ تثنیہ مؤنث حاضر. کتب تمنا تم سب عورتوں نے لکھا، صیغہ جمع مؤنث حاضر. کتب تو میں نے لکھا، صیغہ واحد مذکر مؤنث متکلم. کتبنا صیغہ تثنیہ جمع مذکر مؤنث متکلم. ہم سب مردوں نے لکھا، یا ہم دو مردوں نے، یا ہم دو عورتوں نے، یا ہم سب عورتوں نے لکھا، سب کے لیے کامن ہے. اسی ردم سے، اسی اسٹائل سے آپ کو پورا یاد کرنا ہے. اور جب تک یہ سب کو یاد نہیں ہوگا اگلا سبق آگے نہیں بڑھے گا، کیونکہ یہی بنیاد ہے. اور اگر بنیاد کمزور ہوئی تو آگے آپ کو کچھ بھی سمجھ میں نہیں آئے گا. اس لیے اس کا دھیان رکھنا ہے.